السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ. محترم ناظرین، ہمارے یوٹیوب چینل روحانی عمل میں آپ تمام ناظرین کا استقبال. میں سید اظہر الدین حسینی آج آپ کے لیے قرض کے ادائیگی کا عمل سورۃ المزمل کا لے کر حاضر ہوا ہوں. چاہے آپ پر کتنا بھی قرضہ کیوں نہ ہو جائے اور کوئی اسباب اس کے ادائیگی کے نہ ملتے ہوں، تو ایسے وقت میں اللہ کے ذات پر کامل بھروسہ اور یقین کرتے ہوئے اس عمل کو کریں، تو انشاءاللہ العزیز آپ کے قرض کی ادائیگی کے غیب سے شکلیں اور صورتیں پیدا ہو جائیں گی. آپ کو کرنا یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد سورۃ المزمل جو 29ویں پارے میں ہے، اس کو ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ پڑھنا ہے، اور ایک مرتبہ پڑھنے کے بعد اس دعا کو یا مسبب الاسباب ہیئ لنا سببا لا یستطیع له طلبا و یا مفتح الابواب افتح لنا ابواب فضلک و ابواب رحمتک و ابواب فضلک و ابواب مغفرتک و ابواب عنایتک یا ذو الجلال والاکرام. اس دعا کو آپ اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں. اس اسکرین پر دیکھنے کے بعد آپ اسکرین شاٹ بھی نکال سکتے ہیں. تو ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ سورۃ المزمل اور اس دعا کو 11 مرتبہ پڑھنے کا اہتمام کریں، تو انشاءاللہ العزیز بہت جلدی آپ کے قرض کی ادائیگی کے اسباب اللہ تبارک و تعالی مہیا کر دیں گے اور آپ قرض سے آزاد اور مکت ہو جائیں گے. تو یہ عمل ضرور کریں، انشاءاللہ العزیز اللہ آپ کے قرض کی ادائیگی کے غیب سے شکل صورت پیدا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. تو دیجیے آپ کی اس خادم سید اظہر الدین کو اجازت، پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. جب تک کے لیے میرا اور آپ کا اللہ نگہبان. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.